बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आइए आज मैं आई हूँ एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। अच्छा जी, ये देखें जी, पहले तो हम उल्टा जो है ना हमने पकड़ा हुआ था मोबाइल, तो वीडियो हमने बनाई थी लेकिन वो नहीं सही बन पाई। लेकिन चलें, अल्लाह खैर करे। ये देखें जी, मैं हो गई हूँ रेडी। आज मैं बहुत ही अच्छी और मज़ेदार सी जगह पे जा रही हूँ, तो मैंने सोचा क्यों ना आपको भी साथ लेके चलती हूँ और आप भी मेरे साथ साथ रहिएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, अच्छा सा कमेंट करिएगा। और इसके अलावा ना मैं साथ लेके जा रही हूँ पानी। आज बहुत ही, कहते हैं ना, सात समंदर पार जाके मैं आपके साथ व्लॉग शेयर करने लगी हूँ। अगर आपको व्लॉग मेरा आज का अच्छा लगा तो ज़रूर बताइएगा। अच्छा जी, ये कुछ कपड़े हैं जो कि मेरा, आपको पता है, दूसरा चैनल है राह मददगार, वो मैं देने जा रही थी। तो ये देखें जी, बैटरियाँ जो हैं वो ख़राब हो गई हैं, वो दोनों उतार दी हैं। अब इनको दे के तो हो सकता है इसके बदले में एक आती है, या कि साथ में पैसे लगा के दो ही लेते हैं। तैयार हम हो गए थे। मियाँ साहब जो हैं अभी कह रहे थे कि चलो कोई चीज़ रह तो नहीं ना गई। मैंने कहा नहीं जी, कोई भी नहीं रहेगी। तो मैं जी जा रही हूँ आज वाकई में ही ना सात समंदर पार जाके, तो बहुत ही ज़्यादा दूर जाके, तो उधर मैं ना ये कपड़े वगैरह जो है ना देने जा रही हूँ। कुछ पैसे आए हुए थे बाहर के मुल्क से, और कुछ जो है ना कपड़े वगैरह। एक मेरी प्यारी सी माँ जी हैं, उन्होंने कुछ कपड़े भेजे हुए हैं, पैसे भेजे थे। उन्होंने बोला था कि अपनी मर्ज़ी से कपड़े ले लें। ये देखें जी, टाइम वो ना, एक क्या कहते हैं ना, कोच टाइम आ गया था, क्योंकि इधर जो है ना बहुत मुश्किल होता है, लंबा सफ़र होता है ना, तो इधर ना वो कोच टाइप होती है, उसमें हम बैठ के जा रहे हैं। ये देखें जी, तकरीबन 3 घंटे के बाद हम जो है ना, अभी 3 घंटे तकरीबन, समझे कि 3 घंटे के बाद हम पहुँचे थे। अच्छा जी, अभी पहुँचे तो नहीं हैं, अभी तो इसमें बैठे हुए हैं। लेकिन मैं इतनी टेंशन ले रही हूँ ना, ये जो होती हैं ना इस तरह की ट्रेनें वगैरह, वो क्या कहते हैं ना, गाड़ी वगैरह, उसमें मुझे बड़ा घबराहट सा हो जाता है, पता नहीं क्या मसला है। अच्छा जी, उधर से हम उतरे हैं। आगे, इसके आगे जी हम ये जो टोटा खड़ा हुआ है इसमें बैठेंगे। अभी मैं बैठी हुई हूँ अकेली, और भी मुसाफिर अभी आने वाले हैं, क्योंकि अभी कह रहे हैं कि 10 से 15 मिनट लगेंगे। तो दोबारा से ये जो है ना, वो कोच में से हम उतरे हैं। आगे से आपको तो पता है कि हाँ जी, सब ये सोचते होंगे कि ऐसे बस चले जाते हैं, वीडियो बना के आ जाते हैं। आप आज मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना कितना हम स्ट्रगल करते हैं और कितनी हम मेहनत करके जाते हैं। ये भी औरतें खड़ी हुई हैं, तो मैं भी अभी इधर बैठी हुई थी, क्योंकि मैंने तो सोचा था कि हम इतनी दूर से आए हैं। सुबह का मैंने नाश्ता भी नहीं था किया, तो रास्ते में मैंने ना हल्का फुल्का सा छोटा सा नाश्ता भी किया, लेकिन वो तो नहीं मैं आपको दिखा पाई। चले, अल्लाह खैर करे। अच्छा जी, मैंने नाश्ता कर ही लिया था। उसके बाद ये जी टोयोटा जो खड़ा हुआ था वो हो गया था फुल, उसमें हम बैठ के हैं। रास्ते में जा रहे हैं, बस जाते जा रहे हैं। ये देखें, और साथ में ना मियाँ साहब कहते हैं, आप तो ऐसे हो ना जैसे बच्चों की तरह आज बिहेव कर रही हो, क्योंकि बिल्कुल जब पहली दफ़ा इसमें बैठी। हम ज़्यादा से ज़्यादा या तो ट्रेन पे जाते हैं, या फिर दूसरी जो है सफ़र वो करते हैं, मोटरसाइकिल का या ट्रेन का, ज़्यादा से ज़्यादा। तो आज हम ऐसे जा रहे हैं ना, तो मुझे बड़ा मुश्किल सा लग रहा था। और वाकई में इतना हम उधर नहीं, इतनी थकावट हुई जितना जो है ना। आज मैं एक और आपको चीज़ भी दिखाऊंगी बहुत ही मज़े की, जो कि गांव की दुल्हन का कमरा भी, और गांव की दुल्हन का जो है ना जहेज़ भी, वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। उधर हमारी दावत भी है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी, शेयर करूंगी आपके साथ। अगर आज की वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर बताइएगा। आज मैंने सोचा कि चलें, क्यों ना थोड़ा सा ना हट के जो है ना व्लॉग बनाया जाए। तो आप भी कहते हैं ना कि चलें जी कपड़े सफाइयाँ छोड़ दें, तो मैंने कहा चलें जी छोड़ देते हैं। वो छोड़ के आज देखते हैं आपको हमारा आज का व्लॉग कैसा लगता है, बताइएगा ज़रूर। और ये देखिए जी, हम जो है ना अभी रास्ते में माशाल्लाह इतना अच्छा जो है ना, बार बार जो बोर्ड के ऊपर लिखा होता था ना, वो आता था अस्सलातु वस्सलाम लिखा या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम लिखा या रसूल। तो वो मैं पढ़ती जा रही थी, वैसे भी पढ़ते जा रही थी। लेकिन जितने सफ़र में वो माशाल्लाह बोर्ड आए हैं ना, मैंने उतने ही देखे। अच्छा जी, ये देखें जी, साथ में ये आ गया जी हैड कादराबाद। बहुत ये समंदर दरिया जो है वो गुज़र के हम जा रहे हैं, अपने गुजरात से दूसरे सिटी जा रहे हैं। तो ये हमारे गुजरात का जो है ना दरिया है। तो ये मैंने सोचा कि चलें आपको आज ये भी, इसका भी विज़िट कराती हूँ। तो अभी तक ये जो देखें ना, ये पुल जो है ना अभी माशाल्लाह ख़त्म हुई है। इतनी लंबा इसका सफ़र है ना। इधर जो है ना मशीनें वगैरह लगी हुई हैं बहुत ज़्यादा। इधर जो क्या कहते हैं ना,
لوگ ادھر کا سفر جو ہے نا بڑا اچھے آتے ہیں، لوگ دیکھنے کے لیے بھی کہیں سے آتے ہیں اور بڑا اچھا سفر ہوتا ہے۔ اچھا جی یہ دیکھیں جی تقریباً 3 گھنٹے کے بعد ہم اللہ کے فضل و کرم سے جی پہنچ ہی گئے ہیں۔ آگے سے ہم نے ان کو فون کیا تو جی نمبر جو ہے نا بالکل بند آ رہا ہے۔ یہ گاؤں ٹائپ بہت ہی زیادہ گاؤں جو کہتے ہیں نا کہ واقعی میں شہر سے دور گاؤں ہے، ادھر ہم آئے ہیں۔ اس کا نام بھی جو ہے نا بڑا عجیب سا ہے، مجھے تو آیا بھی نہیں ہے۔ اچھا جی اس کے بعد ہم ان کے گھر پہنچ گئے ہیں۔ میں جو ہے نا میں نے آتے ہی دیکھا کہ وہ نا باجی جو ہے نا ان کے گھر والے وہ بنا رہے تھے یہ نا رضائی جو ہوتے ہیں نا، رضائیاں جو اوپر ہم لیتے ہیں وہ بن رہی تھی۔ مجھے کہتی ہے آپ بھی بن لیتے؟ میں کہ ہاں جی کیوں نہیں، میں بھی بن لیتی ہوں۔ کہتی واقعی میں کہ ہاں جی کیوں نہیں، اللہ خیر کرے میں بھی بن لیتی ہوں۔ کہتی ہے اچھا چلے ٹھیک۔ میاں صاحب کہتے ہیں چلے جی ان کو بن کے دکھائیں۔ میں نے کہا لائیں جی میں بنتی ہوں۔ یہ دیکھیں جی مجھے نا اچھا ان کا نا جو انہوں نے دھاگا ڈالا ہوا تھا نا وہ بالکل نہیں تھا، نلکی جو ملتی ہے نا جس کے ساتھ ریشم کی نلکی ہوتی ہے وہ بالکل نہیں تھی، ان کو اچھی ملی، کیونکہ ہمارے تو ادھر ملتی ہے 50 روپے کی تو وہ بڑی پیاری ہوتی ہے، اس میں سے ایک دفعہ دھاگا ڈالنا ہوتا ہے سوئی کے اندر اور جلدی جلدی جو ہے نا یہ سلائی ہو جاتی ہے۔ ساتھ میں انہوں نے رکھی ہوئی تھی چھوٹی سی بلی، تو وہ دیکھیں جی ادھر جو ہے نا انہوں نے اوپر وہ آ گئی تھی، پھر اس نے اتار دی ہے۔ یہ دیکھیں جی میں ابھی سلائی کر رہی ہوں، یہ سارا جو ہے نا میں نے ایک سلائی لگائی ہے اور وہ اتنا خوش ہو رہے تھے دیکھ کے، کہہ رہے تھے کہ واہ جی آپ تو شہر سے بھی یہ کام کرتے۔ میں کہ کیوں نہیں، اللہ خیر کرے، میں یہ چھوٹے موٹے سارے کام کر لیتی ہوں، کپڑے سلائی کر لیتی ہوں، 4 پائیاں بن لیتی ہوں، یہ بھی کام ہم کر لیتے ہیں۔ تو کہتی ہے بڑی بات ہے جی، بڑی خوش ہوئی ہے وہ باجی جو ہے جن کے گھر ہم آئے ہیں۔ انہوں نے بھی ابھی نیا گھر بنایا اور انہوں نے اپنے بیٹے کی شادی کی ہے، تو وہ جو ہے نا وہ بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ اتنا ماشاءاللہ انہوں نے جہیز اتنا پیارا دیا ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ گاؤں کے لوگ ہیں، گاؤں کے لوگ ہیں، گاؤں کے لوگوں کو اتنا پتہ۔ یہ جو ساتھ میرے آئی ہے نا یہ کھڑی ہوئی ہے، یہ دلہن ہے، تو اس کا جو ہے نا کمرہ بھی ماشاءاللہ بہت اچھا تھا، اور ساتھ میں اس کا جو ہے نا جہیز بہت پیارا تھا، وہ بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ اس کے بعد یہ سارا دن جو ہے نا انہوں نے نا ہمارے کھانے میں، ہماری دعوت میں نا لگا دیا۔ میں اتنا خوش ہوں، میں نے اس کو نام بھی دیا، اور ساتھ میں میرے پاس ایک بڑا مزے کا نا مجھے صبح بچوں نے دیا تھا لیز، تو اور ساتھ میں نے اس کو پیسے دیے کچھ ساتھ میں نا میں نے اس کو، میں کیا بندہ کو نا اپریشیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ اس نے اتنی محنت کی ہے اور اتنی محنتوں سے اس نے کھانا وغیرہ بنایا ہے، اور ماشاءاللہ بڑا مزہ آیا۔ اچھا جی یہ سب سے پہلے نا اس کا کمرہ 3 کمرے ماشاءاللہ اس کے بھی جو ہے نا جہیز کے ساتھ بڑے پڑے ہوئے ہیں، تو ماشاءاللہ جو ماں باپ دیتا ہے واقعی میں بہت محنت کرتے ہیں۔ تو میں نے میاں صاحب کو بولا کہ آئیے ان کا جو ہے نا جہیز دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی نیا بالکل شادی ہے، نی بالکل شادی ہے، تو یہ دیکھیں جی انہوں نے نا بڑا پیارا سا جہیز دیا، تو میں نے کہا چلیں جی آئیے یہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں، آپ دیکھیں گے اور حیران ہو جائیں گے۔ یہ سٹیل کی جو ہے نا، سٹیل اس کو کہتے ہیں، جس کے گلاس بنتے ہیں ہم اس میں پانی پیتے ہیں، وہ اس میں جو پیٹیاں بنی ہوئی ہیں، یہ 4 پائیاں انہوں نے خود بنوائی ہوئی ہیں۔ اتنا پیارا سامان تھا، مجھے دیکھ کے نا بڑا اچھا لگا، ساتھ میں فریج بھی تھی۔ اس طرح یہ ساتھ میں دوسرے کمرے میں انہوں نے لگایا ہوا ہے بیڈ، اور ساتھ میں ڈریسنگ لگایا ہوا ہے۔ اس طرح بس بالکل نئی شادی تھی، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ آپ کو بھی دکھاتی ہوں، آپ دیکھیں گے اور بتائیں گے مجھے۔ یہ دیکھیں جی اچھا جی جو بھی ماں باپ دیتا ہے نا وہ بڑے پیار سے دیتا ہے اور بڑی خوشی سے دیتا ہے، تو ان کو ہی پتہ ہوتا ہے جو بھی بناتا ہے۔ تو اس کے بعد جی ہو گیا تھا ٹائم ہمارے واپسی کا بھی، ہم نے سوچا تھا کہ چلیں جو ہے نا ادھر رکیں گے، لیکن نہیں، ہمارے گھر جو تھے نا وہ تقریباً 9 گھر تھے، تو اس میں سے نا ایک گھر تو جو وہ ملا کوئی نہیں تھا، تقریباً 7 سے 8 گھر تھے، ان کو ہم نے کپڑے وغیرہ دیے اور ساتھ میں کچھ پیسے دیے۔ تو ایک میرے پیارے سے بھائی ہیں جو کہ امریکہ سے تھے، ان کی طرف سے کچھ پیسے تھے، اور ایک ماں جی ہیں ان کی طرف سے تھے۔ اس کے بعد جی شام کا ٹائم ہو گیا تھا، تقریباً 6:03 پہ ہم بیٹھے ہیں، ابھی تک جو ہے نا ہم رستے میں، اسی رستے پہ سے ہم واپس آ رہے تھے، ہم نے جو ہے گاڑی والے کو فون کر دیا تھا، وہ ہمارے لیے سیٹیں لے آئے تھے۔ تو آتی دفعہ تھوڑا سا جو ہے نا زیادہ ہم جلدی آ گئے تھے، کیونکہ وہ جو ٹائم ہوتا ہے نا اس پہ ہم آئے تھے، وہ بھی کچھ اس طرح کی تو بڑی، وہ کیا کہتے ہیں نا اس کو پتہ نہیں، میٹرو بس ہوتی ہے وہ تھی، اس پہ ہم بیٹھ گئے تھے، تو اس کی وجہ سے نا ہم جلدی آ گئے تھے۔ تو یہ دیکھیں جی شام ہو گئی تھی، اور آتے ہی ماشاءاللہ بچوں نے جو ہے نا کھانا وغیرہ بنایا ہوا تھا۔ یہ دیکھیں میٹرو میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، میں نے کہا آج ساتھ ساتھ آپ کے ساتھ سفر بھی میں نے سارا شیئر کر دیا، تو اتنی تھکاوٹ اور اتنی ایسے نا، میں تو ساری دن سے نا بور ہی ہو گئی تھی ویسے، لیکن کیا کریں،
چلیں اللہ خیر کرے، ملتے ہیں پھر اسی طرح، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔